الرحمن الرحيم ما شاء الله جي آج بازو پر ٹانے نٹو پر نمیج بہت زبردست ٹورنمنٹ لگ گیا ہے ما شاء الله جی زبردست جی گیم بہت زبردست لگی پئی جی ما شاء الله جی بہت تیری ہے يا لك يا لك يا لك يا كلاي كلاي كتنے مقابلے ہو گئے يا ما شاء الله تماشاي لا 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 سيمي فائنل شروع ہے جی زبردست مقابلہ جی يا ترجمة
اشتركوا